सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ मिट्टी की खासियत और जमादात का इश्क रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आप देखते चले जाएं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों। इसी तरीके से हजरत अबू ज़र रदी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अबू सईद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे हिरा पर तशरीफ फरमाएं और कोहे हिरा वज्द में आता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा न थे, बल्कि वहां पर 9 सहाबाए किराम रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जलवा फरमा थे। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कदम पड़ते ही कोहे हिरा वज्द में आ गया, तो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कोहे हिरा पर अपना पैर मुबारक रखने के साथ साथ उसके वज्द में आने के बाद इरशाद फरमाया, उसकुन रुक जा। वो पत्थरों का पहाड़ रुकता हुआ दिखाई देता है। क्यों वज्द में आया था, क्यों ना आए वज्द के अंदर? इसलिए कि ये वही आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं जिनके सदके में अल्लाह ताला हर वाबस्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज्जत और सरबुलंदी अता करता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक जब वहां पड़े तो वो वज्द के अंदर आकर रसूल आजम का इस्तकबाल भी कर रहा है, जानता है कि किसके कदम पड़े हुए हैं, और जब हुक्म होता है तो ये भी जानता है कि किसका हुक्म मिला है। एक सच्चे आशिक की तरह अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लब्बैक कहते हुए ये पत्थरों का पहाड़ जज्बो मस्ती की कैफियत से रुक कर सुकून के अंदर रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करते हुए दिखाई देता है। कोहे सबीर को ले लीजिए, वहां भी यही हुआ। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम रखा, वो वज्द में आ गया। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे वज्द से सुकून में आने के हवाले से फरमाया, और उसके बाद वो पत्थरों का पहाड़ सुकून में आ गया, रुक गया, थम गया। और जबल ओहद का क्या कहना, उसकी किस्मत पर तो जितना नाज किया जाए उतना कम है। वो पत्थरों का पहाड़ जिस पर पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदम रखा, और जब वो वज्द में आया तो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसकुन या ओहद, ऐ जबल ओहद रुक जा, तुझ पर एक नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद सवार हैं। वो पत्थरों का पहाड़ रुक गया। और आप जानते हैं इस जबल ओहद की फजीलत हुजूर ने क्या फरमाई, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में क्या बशारत अता फरमाई। वो पत्थरों का पहाड़ अपनी किस्मत पर नाज कर रहा है, और गोया नाज करते हुए पत्थरों का पहाड़ कह रहा होगा, लाओ मुझ जैसी किस्मत वाला कोई जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से फरमाया हो। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये जबल ओहद है, मैं इससे मोहब्बत करता हूं, ये मुझसे मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। अल्लाह अकबर। आज जब भी कोई गुलाम रसूल मदीने की सरजमीन पर कदम रखता है तो जबल ओहद को खुशी से देखता भी है, मोहब्बत से देखता भी है, अकीदत से देखता भी है, और देखने के साथ साथ उससे मोहब्बत भी अपने सीने में रखता है, इसलिए कि ये पत्थरों का पहाड़ अपने सीने में मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को लिए हुए है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जानते हैं उसी मदीने मुनव्वरा के अंदर रसूल गिरामी वकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जब तशरीफ लाए हिजरत फरमाने के बाद, तो उनकी सेहत कुछ अलील होने लगी, तबीयत में अलालत रहने लगी। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके कई दिनों के बाद किसी इलाके की तरफ तशरीफ ले गए, और जब वहां से मदीने की तरफ वापस आ रहे थे तो सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान ने
اپنے چہرے کے اوپر رومال ڈال دیا کہ کہیں گرد و غبار جو ہے ہمارے ناکوں کے ذریعے ہمارے وجود میں داخل ہو کر ہماری بیماری کا سبب نہ بن جائے. لیکن اس موقع پر پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مدینے کی مٹی کے حوالے سے ارشاد فرمایا جہاں قدم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لگے تھے. ارشاد فرمایا یہ مٹی یہ خاک شفا ہے. اللہ اکبر. مٹی کو بھی پروردگار کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا کا ذریعہ بنا دیا. علاج نہیں فرمایا، شفا فرمایا. آج بھی بہت سارے غلامان رسول جب مدینے کی سرزمین پر پہنچتے ہیں تو وہاں کی خاک شفا کی تلاش میں رہتے ہیں کہ کہیں سے مل جائے تاکہ اس کے ذریعے شفا حاصل کریں. یہ اس مٹی کا عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھا اور اس پر قدم ناز مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑے تھے، جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کی تاثیر بدل دی اور اس مٹی کو لوگوں کے لیے شفا بنا دیا. اے رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، آپ ذرا دیکھتے چلے جائیں اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد سے متعلق پتھروں کو دیکھیں اور ان کے عشق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جذبہ فدائیت ان کے اندر کتنی تھی اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان پتھروں میں اور کنکروں میں اور مٹی میں کس حد تک تھی. اللہ اکبر. قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ آپ جانتے ہیں پروردگار جل جلالہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک جنگ کے موقع پر کچھ کنکریوں کو لیا اور اسے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کی طرف پھینکا اور دشمنوں کی آنکھیں اندھی ہو گئیں اور پروردگار جل جلالہ نے مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دست مبارک سے ان پھینکی جانے والی کنکریوں کے حوالے سے قرآن کہتا ہے وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَا. اللہ اکبر. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ نے خاک پھینکی تو وہ آپ نے نہ پھینکی تھی بلکہ اللہ نے پھینکی تھی. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان محدث بریلوی علیہ الرحمت والرضوان کیا ہی خوب ارشاد فرماتے ہیں، میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھیں وہ جن سے اتنے کافروں کا دفعتاً منہ پھر گیا. آپ اندازہ لگائیں رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھوں کی تاثیر کہ صرف ان کی طرف پھینکا تو کافروں کا منہ پھر گیا. یہ کنکریوں کی صلاحیت، یہ کنکریوں کے اندر اتنی طاقت، اور یہ کنکریوں کو کس نے بتایا تھا کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد کیا تھا؟ ان کنکریوں کو اللہ عز و جل نے یہ بتا بھی دیا تھا اور ان کنکریوں کے دل کے اندر پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی محبت تھی کہ اس محبت کی وجہ سے وہ کنکریاں اپنا کام انجام دے رہی تھیں اور گویا بتا رہی ہوں کہ دشمن مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ہم کافی ہیں. ہمارا وجود آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخوں کے لیے اور دشمن رسول کے لیے اسی طریقے سے استعمال ہم کرتی رہیں گی اور لوگوں کے چہروں کو پھیرتی رہیں گی اور شکست دیتی رہیں گی اور ان کو کامیابی سے ہم کنار کبھی نہیں ہونے دیں گے. آپ اندازہ لگائیں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، صرف یہی نہیں بلکہ آئیے میں آپ کو مزید بتاؤں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت کرنے والی کنکریوں کے حوالے سے اور پتھروں کے حوالے سے تو آپ محسوس کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پتھر کس طریقے سے محبت فرماتے تھے. حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم عمومی طور پر پیغمبر رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے. آپ ان کی زبانی سنیں مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کیا فرماتے ہیں تو آپ کو یقین آ جائے گا
کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پتھروں کو کتنی محبت تھی۔ مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں ہم رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ معظمہ میں بعض علاقوں سے گزرتے، فمررنا بین الجمال والشجر فلم تمر بشجرۃ ولا جبل الا قال السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ ہم جن پہاڑوں اور درختوں کے پاس سے گزرتے وہ آپ کی خدمت اقدس میں عرض کرتے السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ پتھر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہے ہیں، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر سلام کا نذرانہ پتھر پیش کر رہے ہیں، ان کے عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان۔ اور خود رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد آپ سماعت فرمائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان پتھروں کے حوالے سے کیا فرماتے ہیں کہ جو پتھر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرتے تھے، پیغمبر رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں میں ان پتھروں کو پہچانتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم میں ان پتھروں کو پہچانتا ہوں جو اعلان نبوت سے پہلے مجھ پر سلام پیش کیا کرتے۔ آپ مجھے بتائیں ایک پتھر اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرے تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پہچان لیتے ہیں، تو ہم کیسے کہہ دیں کہ کوئی غلام رسول اگر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت و محبت سے سلام پیش کرے تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اسے نہ پہچانیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پتھروں کے سلام کرنے کا واقعہ اور اس سے متعلق ارشادات بے شمار موجود ہیں۔ آپ دیکھیں حدیث جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ بھی تھا کہ پتھر کا سلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا، کیونکہ اس وقت آپ تنہا تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلام اللہ علیہ کی حدیث مبارکہ میں ہے کہ پتھروں کا سلام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر ساتھیوں نے بھی سنا۔ تو یہ حضور جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں پہاڑوں، درختوں، پتھروں، سنگریزوں اور خاک کے ذرات کا بصورت سلام نطق یعنی بولنا واضح اور صریح تھا۔ جیسا کہ سیرت کی کتابیں لکھنے والے حضرات نے بیان کیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اعلان نبوت فرمانے کا حکم ارشاد فرمایا تو کیا ہوا؟ جعل لا یمر فی شعاب مکۃ وبطون اودیتها فیمر لحجر او شجر الا قال السلام علیک یا رسول اللہ، یعنی آپ مکہ مکرمہ کے جس علاقے اور وادی میں سے گزرتے ہر پتھر اور درخت یوں عرض کرتا السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، پیغمبر رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہر مخلوق محبت کرتی ہے، اور جمادات کی محبت کا کیا کہنا۔ آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک وفد آیا، اور آنے کے بعد پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا کہ آپ بتائیں کہ ہماری مٹھی میں کیا ہیں تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین سے کچھ مٹی اٹھائی اور فرمایا اگر یہ بتا دیں کہ میں کون ہوں تو کیا خیال ہے؟ کہا یہ تو سونے پہ سہاگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان کے قریب کیا تو وہ سنگریزے کہہ رہے تھے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، اشہد انک رسول اللہ۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی
संगरेजों ने दी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसीलिए पत्थर अपनी किस्मत पर नाज करते हैं और अपनी किस्मत के हवाले से बेपनाह फख्र महसूस करते हैं। आप जानते हैं किसी पत्थर से पूछिए तो वो कहता हुआ दिखाई देगा, हमारी नस्ल ही में से, हमारी कौम में से ही, हमारे जो है वजूद में से ही हमारे बहुत सारी ऐसी कंकरियां गुजरी हैं, ऐसे पत्थर गुजरे हैं जिनको मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते करम लगा है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह तशरीफ फरमा थे और रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के हवाले से हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत लिया, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाकर के बैठा। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसा लग रहा था कि वही के आसार हैं। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू ज़र कैसे आना हुआ? तो मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सोहबत से इस्तिफादे की गर्ज से हाजिर हुआ हूँ, जी चाह रहा था हुजूर का दीदार करूं और हुजूर के करीब जाकर के बैठूं, इसलिए हाजिर हो गया। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए। अल्लाहु अकबर। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने इजाजत तलब की। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब सिद्दीक़ अकबर बैठे। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर कैसे आना हुआ? वही जवाब जो मैंने दिया था। हजरत अबू ज़र फरमाते हैं, हजरत सिद्दीक़ अकबर ने भी यही जवाब दिया, आका आपकी याद बहुत आ रही थी, मोहब्बत की बुनियाद पर, सोहबत से इस्तिफादे की बुनियाद पर मैं यहाँ पर हाजिर हुआ। और अब उसके बाद हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, थोड़ी देर गुजरी कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी तशरीफ लाए। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त लेकर के बैठ गए। इन कुदसियों की जमात में बैठने पर हजरत अबू ज़र फरमाते, मैं अपनी किस्मत पर नाज कर रहा था। अल्लाहु अकबर। हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सरकार ने फरमाया, उमर कैसे आना हुआ? उन्होंने भी जवाब में यही अर्ज किया, आपकी मोहब्बत खींच लाई है और कुर्बत से इस्तिफादे की गर्ज से हाजिर हुआ हूँ। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन तशरीफ लाए। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी आमद की वजह पूछी, उन्होंने भी वही जवाब दिया। अब समाअत फरमाएं, अल्लाहु अकबर। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कंकर कहते हैं, पत्थर कहते हैं। एक पत्थर का इश्क रसूल बोल रहा है। पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन से कुछ कंकरियां उठाई, जैसे ही हाथ में ली, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते करम के का लगना ही था कि उस कंकरियों से सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह के जिक्र की आवाज आने लगी। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कंकरियों को सिद्दीक़ अकबर के हाथ में दिया। सिद्दीक़ अकबर के हाथ में भी वो कंकरियां अल्लाह की तस्बीह कर रही थी। उसके बाद रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कंकरियां लेकर के फारूक आज़म के हाथ में दी, तो फारूक आज़म के हाथ में भी वो कंकरियां अल्लाह की तस्बीह कर रही थी। फारूक आज़म से लेकर हजरत उस्मान गनी के हाथों में दी, हजरत उस्मान गनी के हाथों में भी वो कंकरियां अल्लाह की तस्बीह कर रही थी। और उसके बाद उनसे लेकर हजरत अबू ज़र फरमाते मेरे हाथों में दी तो कंकरियों से आवाज आनी बंद हो गई। उसके बाद हजरत अबू ज़र फरमाते हैं, कुरान तो कहता है वइम मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दी, हर चीज अल्लाह की तस्बीह और हम्द बयान करती है। यकीनन करती तो होंगी, लेकिन किसी के जिक्र की आवाज, और वो भी कंकरियों के जिक्र की आवाज अगर कोई सुना सकता है और बुलंद आवाज से जिक्र की आवाज, बुलंद आवाज से जिक्र सुनाई दे सकता है, तो ये वही कंकरियों की किस्मत हो सकती है जिन कंकरियों को दस्ते मुस्तफ़ा लग जाए तो उससे जिक्र इलाही की आवाज आने लग जाती है। ये वजह है कि कंकरियां हुजूर से बेपनाह मोहब्बत, जमादात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
بہت محبت کرتے ہیں۔ اور جانتے ہیں آپ اس محبت کا کتنا عظیم صلہ، جمادات کو محبت کا کتنا عظیم صلہ، مٹی کو محبت کا کتنا عظیم صلہ، مٹی کو اللہ عز و جل نے کتنا اونچا مقام عطا فرما دیا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بنیاد پر، کہ آج مدینے کی سرزمین پر اس جگہ کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے جس جگہ پر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک سب سے زیادہ لگے، اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا ٹکڑا فرما دیا۔ اور مزید آپ سماعت فرمائیں اور اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صلہ اللہ عز و جل نے اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کو کیا عطا فرمایا۔ سن لو اور کان کھول کر کے سن لو، جملہ مکاتب فکر کے اندر یہ بات مسلم ہے، جس جگہ پر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اقدس اس وقت موجود ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس سے جو مٹی لگی ہے وہ عرش اعظم سے بھی افضل و اعلیٰ ہے۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، محبت رسول صرف انسان ہی نہیں کرتے، جمادات بھی کرتے ہیں، جمادات کے ساتھ ساتھ نباتات بھی کرتے ہیں، ہر مخلوق میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گرفتار ہے۔ اور ہمارے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔